अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आशिक अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डिजिटल वोट। सदियों से हमारा मुल्क हिंदुस्तान अपनी तालीमी पॉलिसियों में तब्दीलियां करता आ रहा है, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अपनी तालीमी मयार को बेहतर बनाना था और अपने तमाम शहरियों को मयारी तालीम तक रसाई फराहम करना था। 1950 में हिंदुस्तान के आईन ने तालीम को एक बुनियादी हक के तौर पर तस्लीम किया है और 6 से 14 साल तक के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन फराहम करने पर जोर दिया। हिंदुस्तानी हुकूमत ने कई नई तालीमी पॉलिसियां नाफिज की है, जिसका मकसद तालीमी निज़ाम को दिन ब दिन बेहतर बनाना है। उनमें से एक पॉलिसी जिसे रिसेंटली इम्प्लीमेंट किया गया है वो है NEP 2020 यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। NEP 2020 एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी फ्रेमवर्क है जिसका मकसद हिंदुस्तान में तालीमी निज़ाम को रिफॉर्म एंड रिवाइटलाइज करना है। NEP 2020 इक्विटेबल एंड इंक्लूसिव एजुकेशन की अहमियत पर जोर देता है और सभी को मयारी तालीम फराहम करने पर तवज्जो मरकूज करता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम NEP 2020 के बारे में मुख्तसर तौर पर बात करेंगे, तो वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखें। डिजिटल बोट यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो में एक बार फिर आपका खैर मकदम। मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की तैयारी के लिए डॉक्टर कस्तूरी रंगन की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी। कमेटी जून 2017 में तश्कील दी गई थी। कमेटी ने 31 मई 2019 को अपनी रिपोर्ट पेश की। नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन शहरी और देही हिंदुस्तान में एलिमेंट्री और यूनिवर्सिटी की तालीम का अहाता करती है। हिंदुस्तान में तालीम के लिए पहली पॉलिसी 1968 में नाफिज की गई और दूसरी पॉलिसी 1986 में आई। पहला NPE एजुकेशन कमीशन 1964-66 की सिफारिशात पर मबनी था। इस पॉलिसी में हिंदुस्तान के तालीमी निज़ाम की बुनियादी तंजीम नौ, कौमी यकजहती और बेहतर इक़्तिसादी और सकाफ़ती तरक्की को पूरा करने के लिए सब के लिए तालीम के मौक़े को मसावी बनाने की कोशिश की गई। NPE ने 14 साल की उम्र तक हर बच्चे के लिए लाजमी तालीम को यकीनी बनाने पर जोर दिया, जैसा कि हिंदुस्तानी आइन में है। इसका मकसद बेहतर तरबियत फराहम करना और उसातिज़ा की काबिलियत को बेहतर बनाना है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 में बनाई गई थी और 1992 में इसमें तरमीम की गई थी। इसके बाद से कई तब्दीलियाँ हुई। NEP 2020 21वीं सदी की पहली तालीमी पॉलिसी है और यह 34 साल पुरानी नेशनल एजुकेशनल पॉलिसी 1986 की जगह ले लेती है। नई एजुकेशनल पॉलिसी 4 सतूनों पर मबनी है: एक्सेस, इक्विटी, क्वालिटी एंड अकाउंटेबिलिटी। NEP 2020 का बुनियादी मकसद इस स्कूल में पेशा वराना और तालीमी सिलसिले के तमाम मज़ामीन जैसे साइंस, सोशल साइंस, आर्ट, लैंग्वेजेस, स्पोर्ट्स, मैथमेटिक्स पर यकसां जोर देना है। अब बात करते हैं NEP 2020 के कुछ सैलेंट फीचर्स के बारे में जो स्कूल एजुकेशन से मुंसलिक है। सबसे पहले, एंश्योर यूनिवर्सल एक्सेस एट ऑल लेवल्स ऑफ स्कूल एजुकेशन। NEP 2020 तमाम सतहों पर स्कूली तालीम तक आलमी रसाई को यकीनी बनाने पर जोर देता है। प्री स्कूल से सेकेंडरी तक इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट, innovative education centers to bring back dropouts into the mainstream, tracking of students and their learning levels, facilitating multiple pathways to learning involving both formal and non-formal education modes, association of counselors or well-trained social workers with schools, open learning for classes 3, 5 and 8 through NIOS and state open schools, secondary education programs equivalent to grade 10 and 12, vocational courses, adult literacy and life enrichment programs। इसके हुसूल के लिए कुछ मुजवज़ा तरीके हैं। NEP 2020 के तहत इस स्कूल से बाहर तकरीबन 2 करोड़ बच्चों को मरकज़ी दायरे में वापस लाया जाएगा। अर्ली चाइल्ड केयर एंड एजुकेशन ECCE विथ न्यू करिकुलर एंड पेडागोजिकल स्ट्रक्चर। इब्तिदाई बचपन की देखभाल और तालीम पर जोर देने के साथ इस स्कूल के 10+2 करिकुलम स्ट्रक्चर को 3 to 8, 8 to 11, 11 to 14 एंड 14 to 18 साल की उम्र के मुताबिक 5+3+3+4 करिकुलम स्ट्रक्चर से तब्दील किया गया है। दिस विल ब्रिंग द अनकवर्ड एज ग्रुप ऑफ 3 to 6 years अंडर द स्कूल करिकुलम।
اور اسے عالمی سطح پر ایک بچے کی ذہنی صلاحیتوں کی نشو و نما کے لیے اہم مرحلے کے طور پر تسلیم کیا گیا ہے۔ نئے نظام میں 3 سال کی آنگن واڑی پری اسکولنگ کے ساتھ 12 سال کی اسکولنگ ہوگی۔ NCERT 8 سال کی عمر تک کے بچوں کے لیے ابتدائی بچپن کی دیکھ بھال اور تعلیم کے لیے ایک قومی نصابی اور تدریسی فریم ورک تیار کرے گا۔ ECCE کو اداروں کے ایک نمایاں طور پر توسیع شدہ اور مضبوط نظام کے ذریعے فراہم کیا جائے گا، جس میں آنگن واڑی اور پری اسکول شامل ہے، جن میں اساتذہ اور آنگن واڑی کارکنان ECCE کے درس و تدریس اور نصاب میں تربیت یافتہ ہوں گے۔ دوسرے نمبر پر اٹیننگ فاؤنڈیشنل لٹریسی اینڈ نیومریسی، بنیادی خواندگی اور شماریات کو سیکھنے کے لیے ایک فوری اور ضروری شرط کے طور پر تسلیم کرتے ہوئے NEP 2020 نے MHRD کے ذریعے فاؤنڈیشنل لٹریسی اینڈ نیومریسی پر ایک قومی مشن کے قیام کا مطالبہ کیا ہے۔ ریاستیں 2025 تک گریڈ 3 کے تمام سیکھنے والوں کے لیے تمام پرائمری اسکولوں میں عالمگیر بیسک فاؤنڈیشن لٹریسی اینڈ نیومریسی کے حصول کے لیے ایک عمل آوری منصوبہ تیار کرے گی۔ ایک قومی کتاب کے فروغ کی پالیسی مرتب کی جانی ہے۔ تیسرے نمبر پر ریفارمز ان اسکول کیریکولا اینڈ پیڈاگوگی، اسکول کے نصاب اور تدریس کا مقصد سیکھنے والوں کو 21ویں صدی کی کلیدی مہارتوں سے آراستہ کر کے ضروری سیکھنے اور تنقیدی سوچ کو پڑھانے کے لیے نصابی مواد میں کمی اور تجرباتی سیکھنے پر زیادہ توجہ مرکوز کر کے ان کی جامع ترقی کرنا ہوگا۔ طلباء میں لچک اور مضامین کے انتخاب میں اضافہ ہوگا۔ فنون اور علوم کے درمیان نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں کے درمیان پیشہ ورانہ اور تعلیمی سلسلے کے درمیان کو سخت علیحدگی نہیں ہوگی۔ ووکیشنل ایجوکیشن اسکولوں میں 6ٹھی جماعت سے شروع ہوگی اور اس میں انٹرنشپ شامل ہوگی۔ اسکولی تعلیم کے لیے ایک نیا اور جامع نیشنل کیریکولر فریم ورک فار اسکول ایجوکیشن 2020-21 NCERT کے ذریعے تیار کیا جائے گا۔ چوتھے نمبر پر ملٹی لنگویلزم اینڈ پاور آف لینگویج، پالیسی میں مدر ٹنگ کو کم از کم گریڈ 5 تک لیکن ترجیحی طور پر گریڈ 8 اور اس کے آگے تک ذریعہ تعلیم پر زور دیا گیا۔ سنسکرت کو اسکول اور اعلیٰ تعلیم کے تمام سطحوں پر طالب علموں کے لیے ایک اختیار کے طور پر پیش کیا جائے گا۔ بمشمول 3 زبانوں کے فارمولے میں ہندوستان کی دیگر زبانیں اور ادب بھی اختیارات کے طور پر دستیاب ہوں گی۔ کسی بھی طالب علم پر کوئی زبان مسلط نہیں کی جائے گی۔ طلباء دی لینگویج آف انڈیا پر کسی تفریحی پروجیکٹ میں حصہ لیں گے۔ کسی وقت گریڈ 6 سے 8 میں جیسا کہ ایک بھارت شریشٹھ بھارت اقدام کے تحت ثانوی سطح پر کئی غیر ملکی زبانیں بھی پیش کی جائیں گی۔ انڈین سائن لینگویج ISL یعنی اشاروں کی زبان کو پورے ملک میں معیاری بنایا جائے گا اور قومی اور ریاستی کیریکولم تیار کیا جائے گا۔ ایک نیا اسسمنٹ سینٹر پرکھ یعنی پرفارمنس اسسمنٹ ریویو اینڈ انالیسس آف نالج فار ہولسٹک ڈیولپمنٹ ایک اسٹینڈرڈ سیٹنگ باڈی کے طور پر قائم کیا جائے گا۔ 5ویں نمبر پر ایکویٹیبل اینڈ انکلوسو ایجوکیشن، NEP 2020 کا مقصد اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ کوئی بچہ پیدائش یا پس منظر کے حالات کی وجہ سے سیکھنے اور سبقت حاصل کرنے کا کوئی موقع ضائع نہ کرے۔ سماجی اور اقتصادی طور پر پسماندہ گروہوں پر خصوصی زور دیا جائے گا، جس میں صنفی، سماجی، ثقافتی اور جغرافیائی شناخت شامل ہے۔ معذور بچوں کو بنیادی مرحلے سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک باقاعدہ اسکولنگ کے عمل میں مکمل طور پر حصہ لینے کے قابل بنایا جائے گا۔ ہر ریاست ضلع کی حوصلہ افزائی کی جائے گی کہ وہ بال بھون کو ایک خاص دن کے وقت بورڈنگ اسکول کے طور پر قائم کریں۔ 6 نمبر پر اسکول گورننس، اسکولوں کو کمپلیکس یا کلسٹرز میں منظم کیا جائے گا جو گورننس کی بنیادی اکائی ہوں گے اور تمام وسائل کی دستیابی کو یقینی بنائیں گے، بمشمول انفراسٹرکچر، اکیڈمک لائبریری اور ایک مضبوط پیشہ ور اساتذہ کی کمیونٹی۔ 7ویں نمبر پر روبسٹ ٹیچر ریکروٹمنٹ اینڈ کیریئر پاتھ، اساتذہ کی بھرتی مضبوط شفاف عمل کے ذریعے کی جائے گی، پروموشن میرٹ کی بنیاد پر ہوں گی۔ آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ تو لیتے ہیں آپ سے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔